काली कमली दी छां तो जहां सदके इस छां जई कोई छां नहीं हाली मासा ਪਜਾ ਨਮਾਜ਼ ਰੱਬਾ ਕਾਨੂੰ ਤੋ
ਵਾਲਾ ਕਾਨੂੰ ਮੋੜਿਆ ਦੇਖੇ ਪਜਾ ਨਮਾਜ਼ ਰੱਬਾ ਕਾਨੂੰ ਟੋਰਿਆ ਮੂਸਾ ਨੇ ਫੇਰ ਅਰਸ਼ ਵਾਲਾ ਕਾਨੂੰ ਮੋੜਿਆ ਨਾਜ਼ੁਕ ਨੇ ਤੇਰੇ ਉਮਤੀ ਨਾਜ਼ੁਕ ਨੇ ਤੇਰੇ ਉਮਤੀ ਨਾ ਐਨੇ ਪਾਰਸ ਆਕਾ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਨੇ بسم الله الرحمن الرحيم ألا ألا إلا أولياء الله لا خوف عليهم الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم آمنت بالله صدق درود پاک دا نظرانہ پیش کر جناب محترم قاری عبد المالک چشتی صاحب تشریف فرمائیں تو اس تے تشریف لایا قاری عبد الماجد چشتی صاحب صلی اللہ علیہ یا يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب Kisi
جلاد کی کوئی قیمت ہے تو مصطفیٰ نے کہا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ پڑھیا سبحان اللہ اگر او دے زمین تو لگ کے آسمان تک بھی گناہ ہے تو اللہ پاک اس کلمے دی برکت سارے معاف سبحان اللہ ماشاءاللہ او دی قسمت یارو بھلی
صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله توشا نقیب محفل شہر شایخ نقابت جناب قبلہ محترم بھائی محمد افتخار رضوی صاحب نو خوش شاہ خوبا تو جان جانا ہے چہرہ ملک کتاب تیرا تو بسائم عجیب انسان جو خوف غش سے ہے ہی راسا ایک سکار رضی اپنے دعا مستنا عمر و برکاتہ نحمده نصلي على رسوله الكريم اما بعد اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان اعطيناك الكوثر اي شهنشاه مدينه الصلاه والسلام زينه عرش مولى الصلاه والسلام رب هب لي امتي کہتے ہوئے پیدا ہوئے حق نے فرمایا بخشا الصلاة والسلام پھر میں کیوں نہ کہوں کہ میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا الصلاة والسلام الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلیکہ وصحابیکہ یا سیدی یا حبیب اللہ یاران طریقت یاران شریعت برادران سلام جہاں تک اس ناچیز گناہگار افتخار رضوی کی آواز آپ کے معتبر اور محترم خوبصورت کانوں کی طرف رواں دواں ہے میری ان دوستوں سے گزارش ہے جو حضرات باہر کھڑے ہیں اور جو سامنے مین گیٹ کے قریب کھڑے ہیں اگر تو اس کو تماشا سمجھ کے آئے ہیں تو میں بالکل آپ سے مخاطب نہیں ہوں پھر آپ کی مجبوری ہے اگر اس کو پلے گراؤنڈ میدان کا کھیل سمجھ کے آئے ہیں پھر بھی آپ کی چھٹی اب اپنی مرضی استعمال کریں اگر خالصتاً حسنین کریمین طیبین زاہدین شہیدین کے نانا جان نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر خیر کے لیے آئے ہیں تو میری آپ سے گزارش ہے کہ جو حضرات باہر ہیں کھڑے ان سے میری گزارش ہے کہ بازار میں سے ہماری دینی مائیں بہنیں بیٹیاں بھی گزر رہی ہیں ہر کسی کی بیٹی کا حیا کرو گے اللہ پاک تمہاری بیٹی کی آنکھوں میں حیا پیدا کر دے گا کوشش کریں جو حضرات باہر کھڑے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ آپ اندر تشریف لے آئیں مت یہ تصور کریں کہ پڑھنے والے کا دنیا میں کیا نام ہے تب اندر جائیں گے کانوں کے چسکے کے لیے نہیں آیا کرتے حسنین کے نانا کے ذکر کے لیے آیا کرتے ہیں یہ میری بات ذہن میں رکھیں ہماری کچھ مجبوری بن گئی ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ بڑا بندہ آئے گا جس کے آگے پانچ چھ ٹی وی لکھے ہوں گے
پی ٹی وی کیو ٹی وی فلان ٹی وی فلان ٹی وی پھر اندر جائیں گے میرے بھائی ناز خان کسی ٹی وی کا نہیں ہوتا ناز خان تو حسنین کے نانا کا ہوتا ہے اس لیے میں گزارش کروں گا بڑی بہت دبانا التماس کروں گا اپنے نبینا تک جنہ تک میری گناہگار دی آواز جا رہی ہے خدا دے واسطے کافی وقت ہو گیا ہے تسی اندر تشریف لیاؤ اج دی محفل پاک فیضان نظر بلکہ زیر سایا یادگار اسلاف گل گلشن علی عالم سلام کی وہ عظیم روحانی شخصیت کے نام نہ بھی لوں لوگوں کے دل پہلے ہی باغ مدینہ بن جاتے ہیں میرا مقصود حضرت امیر ملت سبحان اللہ بولیے ذرا ہاں حضرت کہیے ذرا سبحان اللہ کہیے ذرا حضرت امیر ملت بانی پاکستان اور جس پاکستان سے سال آ رہے ہو اس پاکستان کا بانی کا نام پیر سید جماعت علی شاہ رحمت اللہ تاجدار علی پور سید شریف یہ ان کی فیضان نظر ہے اور چند لمحات کے بعد مسند صدارت اور تلاوت کلام پاک کے لیے جانشین حضور امیر ملت ہم سب کی محبوب شخصیت عالم اسلام کی حسن شخصیت عالمی مبلغ اسلام پیر طریقت و شریعت بدر المشائخ یوسف المشائخ ہر کسی سے محبت کرنے والی عظیم شخصیت انتہائی کریم انتہائی حلیم طبیعت رکھنے کے والی شخصیت میرا مقصود حضرت الحاج الحافظ القاری السید خورشید حسین شاہ صاحب جواتی دامن برکات و قدسیہ سجادہ نشین دربار گوہربار پر انوار حضرت امیر ملت علی پور سیدہ شریف شادی کی ولا تشریف فرما ہو چکے ہیں انشاءاللہ العظیم چند لمحات کے بعد آپ مسند صدارت کی عزینت ہوگی آپ کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ العظیم خصوصی بیان محبت کے لیے گل گلشن علی حضرت صاحبزادہ والا شان الحاج الحافظ پیر سید عابد حسین شاہ صاحب جماعتی بلکہ شاہ صاحب کی ولا تشریف لا رہے ہیں کھڑے ہو کر استقبال کیجیے گا تو میں پھر کیا کر سکتا ہوں اللہ اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق اولاد علی حضرت الحاج الحافظ سلیمان مصباحی صاحب آپ سیالکوٹ سے تشریف لا رہے ہیں قاری شاہد محمود قادری صاحب ان کے علاوہ بھائی حافظ محمد رضا صاحب اور میرے بھائی شکیل اشرف صاحب سکرین رشید صاحب رضوان صدیقی صاحب مبشر صاحب یہ سارے اب آپ فردن فردن تشریف لا رہے ہیں اور اپنی باری پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش کریں میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنے بڑے پیارے بھائی محترم چودھری فیاض احمد صاحب جو تازہ ترین مدینہ منورہ سے ہو کے آئے ہیں ابھی سبحان اللہ یو کے سے اسپیشل مدینہ منورہ اور پھر واپسی نہیں تو دل کی دھڑکن مرشد کے دیدار کے لیے بھی اور حضور کے ذکر کے لیے بھی تو فیاض بھائی وہ آج رات ہی مدینہ منورہ شریف سے پہنچے ہیں انہیں مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں اور پوری فیملی کو فراز بھائی ان کے ساتھ ساتھ احمد نواز اسلم بھائی ظہور بھائی اسلم تنویر اسلم صاحب اشرف صاحب سکندر صاحب حسن احمد صاحب اور بالخصوص اس فیملی کے بزرگوار جناب فلک شیر جوکا صاحب میں دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ اس فیملی کے جتنے مرحومین ہیں سب کے درجات میں بلندی عطا فرمائے بھائی سہیل جعفر صاحب مسلسل رابطے میں رہے جو حضرات باہر کھڑے ان سے میری گزارش ہے معتبانہ مرشد کریم بھی تشریف فرما چکے ہیں اور میں پیر صاحب قبلہ کی طرف سفر بھی کرنے والا ہوں مائک آپ کے حوالے کروں گا کیا خوش نصیبی ہے کہ محفل کی صدارت بھی سید فرمائیں میرے جملے کی تمہیں سمجھ لگ رہی ہے سمجھ لگ رہی ہے تمہیں بڑی مہربانی میں یہ کہہ رہا ہوں کیا خوبصورت محفل ہے جدی صدارت بھی آل نبی اور آل علی جگر گوشہ حضرت جماعت علی صدارت بھی فرمان شاہ جی قبلہ تلاوت بھی فرمان محفل حسن کی ہوئے اج کل تھوڑے سامنے پچھلے دنوں جڑا والا سرزمین تے قرآن مقدس کی توہین کی گئی مسلمانوں نے انہیں عیسائیوں کی بستیاں ساڑ دیتی چرچ ساڑ دیتے کیا اس طرح سارا مقصد حل ہو جائے گا کدی مقصد حل نہیں ہوئے گا اس کا بس حکومت پاکستان کے گزارش پہ کر سکنے نہ
اپنا حق مانگ سکنے جدوں کوئی قرآن جلاندہ ساڑھے دل جلدہ ایک نصیب قرآن نے انصاف کرنے کہ میں ہم تبلہ کر رہے ہیں بندے آگے جلے بندے باہر کھڑے لیں کہ آؤ سید صاحب دیکھو لو قرآن پاک سنیے کیا اسی بھی انصاف کرنے ہیں کہ قرآن پاک سن واسطے پورا تھوڑا ارادہ اور نیت بن گئے اسی کی کرنے ہیں آخری کی گل کر کے میں شاہ صاحب کی بلادی مائک والے کروں گا تمہیں پتا میں پین پان کی عادت نہیں ہے اور ویسے بھی بامراد بندہ وہ ہوتا ہے جو ہمیشہ ادب کے ذہن میں رہے توجہ رکھنا ذرا مہربانی فرما کے سانوں اج کل واٹس ایپ تے انسٹاگرام تے یوٹیوب چینل تے فیس بک تے ایک رولا بن گیا اسی سون تو پہلے چنگا گانا سن کے سونے تو وہ گانا اپنے یار نوں کہنے واٹس ایپ تے وہ سونے چس لایا گانے دی اج تو بعد گانے دی چس نہیں لانی اللہ دے قران دی چس لانی سبحان اللہ کیا تہاڈا دل کردا تے ہاتھ چا کے کوئی سبحان اللہ دی آواز ہے ارے جڑے بچے ٹک ٹاک تے جڑے بچے فیس بک تے یوٹیوب چینل تے اپنی اپنی آئیڈیاں تے اپنے اپنے خیالات دا اظہار کرتے ہیں ماڈلنگ کرتے ہیں تصویر بھیجتے ہیں گفتگو بھیجتے ہیں سیر سپٹے دیا کھانا پکان کے یہ وہ سارا کچھ کرتے ہو اج تو بعد ایک ارادہ کرو شاہ جی قبلہ کی موجودگی دے آپ کے قدم ہاتھ رکھ کے ارادہ کر لو اج تو بعد کہ ساؤن تو پہلے دو خود قرآن کی آیتیں پڑھ کے واٹس ایپ سے چھڑ دیو تے سنگیاں نوں وی دے دیو تے فیس بک تے وی چڑھا دیو تے پھر سو جاؤ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے پھر سو جاؤ تسی سو جاؤ گے مقدر جاگ جائے گا یا توجہ رکھنا ضروری نہیں کہ تہاڈا گلا چنگے کاری جیسا ہوئے ضروری نہیں تہاڈا گلا کسی اچھے خطیب ورگا ہوئے میں تے نقیب دی گل ہی نہیں کیتی میں تے بڑا بے سولا جا بندہ ضروری نہیں کہ کسی دا بلا بندہ لہنے داؤدی رکھن والا ہوئے چیز دا بھی گلا ہے دو قرآن پاک دی آیتاں پڑھ کے فیس بک تے چڑھا تے سو جا سویرے کافر جدوں فیس بک کھولے گا جدھر دیکھے گا اسے قرآن ہی قرآن نظر آئے گا اے جی حال اساں کی کرنا ہے اساں جلوس کڈنے ایک مسجد تو جلوس کڈیا جی قرآن جل گیا دوسرے چوک تک لے گیا بریانی ونڈی گئی چاول کھادے میٹھے پانی دا ایک دو دو گلاس دو دو بوتل اندر تے جلوس میں شامل ہو گئے بھائی میں خود جلوس میں شامل ہویا احتجاج میرا حق ہے کرنا چاہیے لیکن قرآن سننا کیویں قرآن پڑھنا کیویں عمل کیویں کرنا یہ تہاڈے سامنے موجود نے شاہ جی قبلہ میں آپ دی بارگاہ وچ مائک پیش کرن لگا جڑے سنگی ساتھی باہر کھڑے نے انہوں نے کہا میری گزارش ہے بہت دبانا بیٹا جہاں تھی کھلوتے ہو اگر کھلو کے تمہیں کوئی کسی ڈاکٹر نے منع کیا ہے ساری رات کھڑے رہنا خدا نہ خاصا بیٹھ جاؤ گے تو پتہ نہیں ہوکی ہو جائے گا پھر بیٹا تھوڑی مجبوری ہے تو جی بہن واسطے بھی تمہیں میں اپیل کر رہا ہوں تو تھوڑی مہربانی بہت شکریہ جڑے دوست پیچھے پیچھے بیٹھے ہیں انہوں نے کہا میری گزارش اور اپنی بہنوں کے بھی گزارش ہے کہ کسی بی بی کی آواز اچھی نہیں ہونی چاہیے کسی غیر محرم کے کان چ نہیں جانی چاہیے بڑے خلوص کی نیت نال تساں بہن میں آئیے میں عالم اسلام کی عظیم شخصیت گل گلشن علی فخر و سعادات آل نبی اولاد علی عالمی مبلغ اسلام جانشین امیر ملت حضرت قبلہ عالم الحاج الحافظ پیر سید خورشید حسین شاہ صاحب جماعتی دامت برکات قدسیہ سجادہ نشین دربار گوہربار پر انوار حضرت علی پور سیدہ حضور قبلہ امیر ملت رحمت اللہ علیہ میں شاہ جی قبلہ سے ملتمس ہو رہا ہوں کہ اللہ کے پاک قرآن سے ہمارے دلوں کو منور فرمائے ہاتھ اٹھا کے سینے کا زور لگا کے ایک بار انج کا نعرہ لانا ہے کہ لوکاں نوں دسنا ہے سانو قرآن نال بھی پیار ہے سانو صاحب قرآن نال بھی پیار ہے پوری توجہ شاہ جی ول کر لڑی ہے رات باقی ہے تاری میری ملاقات باقی ہے تسی ان شاء اللہ عزیز اج اپنے ایمان جلا بخشو گے دل لگا رہے گا بڑی محبت نہ بیٹھو گے نعرہ لاؤ مرشد کریم تو قبل نعرہ تکبیر کیا بات ہے نعرہ تکبیر تھوڑی جی ہو میرے بیبیوں واسطے حکم ہے اونچا نہیں بولنا مردہ لئی نہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری تاجداری ختم نبوت تاجداری ختم نبوت تاجداری ختم نبوت حضرت پیر سید خورشید حسین شاہ صاحب جماعتی پیر سید خورشید حسین شاہ صاحب جماعتی مرشد سے گزارش ہے کہ اللہ کے پاک کلام سے آغاز فرمائیں انشاءاللہ پہلی تو بات ہے میں رضوی صاحب کی خدمت گزارش کی تھی ہے کہ ایک طبیعت بھی نہیں ٹھیک رہی
دوسرا عمر دا بھی حصہ ہے عمر دے اسی سجاں جتھے بندے واسطے چلنا پھرنا بولنا بھی مشکل ہو جاندا ہے تیسرا میرا دل دا بھی مسئلہ بنیا دا سٹڈ بھی پوایا دا مدینہ شریف جان تو پہلو رمضان شریف چ تو پہلو وہ آ کے پھر مدینہ شریف چلے گئے سن پر اس تو بعد کھان پین بھی ڈاکٹر نے سارا کچھ منع کر چھڑ دیا انہوں نے سکی روٹی کھانی ہے بس کوئی ایسی چیز نہیں کھانی تے دعا فرمائیو کہ اللہ تعالیٰ جڑی زندگی ہے آسان طریقے نال گزر جائے کھان پین تو بغیر بندہ ویسے ہی کمزور ہو جاتا ہے طبیعت کمزور ہو جاتی ہے جسم کمزور ہو جاتا ہے تے دعاواں جڑیاں نے وہ انشاءاللہ بڑا کم کر جاندیاں نے دعا بہت ضروری ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا لعلكم تغلبون سبحان الله سبحان الله وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم مسوى الذي ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا الحمد لله جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون
الذين كفروا ربنا أرنا الذين يضلونا أضلانا من الجن والإنس نجعل إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة والله تحابوا الله تحافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياء ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون صدق الله العظيم شانی سے قدم بوسی کی سعادت حاصل کرتے ہو گزرے میں نے ہمیشہ شاہ جی کو نیچے ہی اسٹیج پر بیٹھے دیکھا ہے لیکن آج طبیعت کی وجہ سے آپ اوپر تشریف فرما ہوئے لیکن تھوڑے نہ مشورہ کر کے دعا کریں اللہ تعالیٰ شاہ جی کو اس کے کامل عطا فرمائے حسنین کریمین کے نانا جان کے ذکر کا صدقہ اللہ شاہ جی کا سایہ تعدیر ہمارے سروں پہ سلامت رکھے باکرامت رکھے آپ کے لیے دعا گو بھی ہوں اور اس کے باوجود حلالت کے باوجود کیونکہ پورے قرآن کا دل جو ہے وہ سورہ یاسین ہے اور سورہ یاسین کا دل سورہ فاتحہ شریف ہے اور فاتحہ شریف کا دل بسم اللہ شریف ہے اور بسم اللہ کا دل با ہے با کا دل با کا نقطہ ہے اور مولا علی فرماتے ہیں وہ نقطہ میں علی ہوں آیا اللہ اس نقطے کے تصدق اور توسل جگر گشائے امیر ملت جانشین امیر ملت حضرت پیر طریقت فخر سعادات پیر سید خورشید حسین شاہ صاحب جماعتی دامن برکات قدسیہ کے لیے دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھے اور ہماری آنے والی نسلوں کو بھی قرآن کا بھی باد رکھے اور آل رسول کا بھی باد رکھے آپ کی توجہ ادھر ہونی چاہیے انشاءاللہ میں جس ترتیب سے پروگرام چلا رہا ہوں ہمیشہ شاہ جی کی اجازت سے سارا سلسلہ آگے بڑھایا جاتا ہے ہماری کوئی اپنی مرضی نہیں ہوتی جو لفظ ہوتا ہے نا شہنشاہ نقابت فلاں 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 یہ کوئی تقریباً موٹر پہ تو اتر کے میں اتھی رکھنا ہے کیونکہ آل نبی اولاد علی سے شرف ملاقات ہے اور بڑی ٹھنڈی بہاروں سے ہو کے میرا بھائی فیاض صاحب تازہ ترین مدینہ منورہ شریف سے ہو کے آئے ہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں میرے کول ایک ہوریا جو بغیر کسی گل تو میں تمہیں سدنا چاہنا شاہ جی قبلہ تائید فرمان گے ماشاء اللہ یہ تازہ ترین مدینہ منورہ جس شخص نے ویکھیا ہوئے نا وہی اکھان کی زیارت بھی سواب والی ہوتی ہے ڈھیر ساری مبارکہ اپنے ویر نو اور آپ دی فیملی نو اور آپ دے سارے دوست احباب عزیزوں کا رب نو
میں فیاض صاحب لئی دعا کراں گا اللہ پاک رحمت جگہ دے جی جی میں اچانک جدو اندر مینوں ملے نے میں جدو یو کے ملاقات پچھلے سال ہوئی سی تو ادوں بالکل خشخشے جا کم سی تو ہن جدو میں ویکھیا میں تے کہ کوئی امام مسجد اندر آ گیا وہ جدو آن کے میرے سینے نہ لگا نا میں کہ خیال بھائی الحمدللہ اینو کہندے نے فنا فی شیخ وہ جڑیاں پنجابی دیاں گلاں نے نا خربوزے نوں دیکھ کے خربوزہ رنگ پڑ گیا میں نہ گلاں دا عادی نہیں ہاں اور رنگ شان خربوزے پھڑدے رہندے نے لیکن مرشد دے قدماں تے ہاتھ رکھ کے انج علم حاصل کرنا فیض لینا سب تو بڑی گل ہے میں مبارکباد پیش کراں گا اپنے ویر نوں اور انہاں دی پوری فیملی نوں فراز بھائی اور بالخصوص انہاں دے والد گرامی حاجی صاحب قبلہ رحمتہ اللہ علیہ واسطے دعا اللہ انہاں دے درجات وچ بلندی عطا فرمائے حاجی فرخ شیر جوکر صاحب اور ہما مغفور اور بھائی فیر صاحب دا بھی شکریہ جڑے مسلسل رابطے چ رہے میں چند مصرے کلام دے پیش کراں گا بھائی احمد نواز صاحب بھائی اسلم جماعتی صاحب زہور احمد صاحب تنویر اسلم صاحب اشرف بھائی سکندر بھائی حسن احمد صاحب انہاں دی پوری ٹیم نوں میں کروڑ ہا بار مبارکباد پیش کراں گا آئیے میں اے بڑی گل ہوندی ہے دنیا دے اتھوں رزق کما کے نہ بندے اتھے آ کے لڑائیاں شڑائیاں کتیاں دیاں تے گدڑاں دیاں تے بٹیڑیاں دیاں تے ککڑاں دیاں کروان دے یہ ویکھو مرشد دا رنگ ویکھو اتھوں چلے نے تے مدینے آئے نے مدینہ پاک تو واپسی بھی ہو سکتی سی آخر نہیں ایک تے مرشد دا دیدار ہے باہو مینوں لکھ کروڑا جاں ہوئے ایک تے مرشد دا دیدار ہو جائے گا اور دوسرا حضور دا ذکر ہو جائے گا آئیے جی میں اگلے شناختان وال سفر کرنا چاہنا بلا تخیر چلو اگلے شناختان نو دعوت دے دیاں گے انشاءاللہ پھر رات باقی ہے تہاڈی میری ملاقات باقی ہے ساری رات وچ ترے چار واری میں پنج پنج سال سال منڈے واسطے حاضر ہوواں گا میں عشاء جی دی زیارت کر کے بالکل رج گیا سارا دن ایک بہت بڑے پروگرام نافذ آباد میری حاضری رہی میں تقریباً چھ ساڑھے چھ بجے فارغ ہویا مغرب دے قریب تے میں پھر لمبا سفر کر کے آیا شاہ جی قبلہ واسطے پھر دعا اللہ تعالیٰ اپنی سلامتی عطا فرمائے اور ایک گل یاد رکھیا جی جہاں تمہوں نسبت ملی ہے نا نسبت تھی سینا تان کے کیا سکتے ہو پاکستان ساڈے بابے بنایا سینا تان کیا کیا کرو پاکستان ساڈے بابے بنایا اور یہ گل یاد رکھو سعودی عرب کے بڑے بڑے مشائق بڑے بڑے لوگ جاندے نے لیکن کسی دے نام دی منزل نہیں ایک منزل دا نام ہے شاہ جماعت مرجا یہ مدینے والے نے بھی ایسا سیزن لایا ہوا ہے پچھلے لا میں لائیے میں اگلے شناختان وال سفر کراں گا جناب مبشر جماعتی صاحب تشریف لے آندے نے اور اپنی حاضری پیش کریں گے تسی ذرا ذوق دے نال ایک نعرہ بلند کرو وقت دا توئین بھی شاہ جی قبلہ والا ہی ہونا ہے تے جڑا ترتیب ہے وہ بھی شاہ جی قبلہ والا ہی ہونی ہے تے تسی جڑے اگے بیٹھے ہو ذرا جا کے بہنا بھائی جی اگے جا کے بہنا مہربانی فرمانی ہے ٹینشن نہیں لینی نو ٹینشن نو رولا بس علی مولا علی مولا علی مولا ٹینشن کسی قسم کی نہیں لینی بالکل نعرہ حیدری نعرہ تحقیق آئیے دونوں ہاتھ بلند کر کے محبت کے ساتھ تاجداری ختم نبوت سب تو سباب السلام علیکم مل کے محبت سے حضور کی بارگاہ میں نذرانہ کی عقیدت پیش کیجیے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا محبت نہ مل کے گونج پہ رہے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جنہیں دمانے آئے بیٹھے ہونے آواز نہیں ذرا مل کے گونج پہ جائے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جتا جگ پروانہ ہے سبحان اللہ نعرہ رسالت ذرا جاگ کے بیٹھو نعرہ رسالت جتا جگ پروانہ ہے جتا جگ پروانہ ہے زہرا بابا
حسنین دنالا اے سونا زبر دبابا اے حسنین دنالا اے اور خوبصورت روپائی پیش کر رہے ہیں سمان فرماؤ کہ کیا ڈرائیں گے بولی سبحان اللہ کیا ڈرائیں گے مجھے سارے زمانے والے کیا ڈرائیں گے مجھے سارے زمانے والے میرے وارث محمد کے گھرانے والے میرے وارث محمد کے گھرانے والے اور چڑھ کر نیزے پہ وہ قرآن سنا دیتے ہیں جن کو قرآن محمد ہے پڑھانے والے جن کو قرآن محمد ہے پڑھانے والے ذرا مل کے سجا باز اٹھا کے مل کے صلی اللہ علیہ گیا يا حبيب الله آئے درود اہل بیت سے اپنی حاضری کا آغاز کرتا ہوں مل کے پڑھیے گا ایک ذوق بنے گا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا روشی پڑھ کے ٹھنڈ پیندی ہے دونوں بازو اٹھائے گا مل کے پڑھے گا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد والا سیدنا علی سيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا اگر درود تو ملتا ثواب ہے پڑھئے اگر درود تو ملتا ثواب ہے ساڈا عقیدہ ہے ساڈا عقیدہ سماعت فرماؤ پڑھئے اگر درود تو ملتا ثواب ہے اور بھیجے اگر سلام تو بھیجے اگر سلام تو آل اولاد تیری دا نوکر آل اولاد تیری دا نوکر میں گنہگار نمانی پاؤ خیر محمد بھائی صدقہ شاہ جلانی اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد الحمدللہ مرشد میرا سونا
شیر حیدر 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 حیدری دیوانا چڑا ہے دونوں بازو چھا کے مل کے پڑے گا حیدر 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 اللہ کے شیر حیدر کردار پر درود اللهم صل على سيدنا ومولانا اور ماں جی واسطے دعا ہے دونوں بازو اٹھا کے ذرا دیوانہ بولے گا کہ جنت میں فاطمہ کی کنیز جہاں رہے جنت میں فاطمہ کی کنیز يا رب میری دعا ہے يا رب میری دعا ہے میری ماں بہار ہے اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا سيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سبحان الله جنوں درود شریف سن کے ٹھنڈ پئی ہے حیدری نعرہ حیدری ایک اور خوبصورت کلام تانی سماعتاں دے حوالے کر رہے ہیں مل کے پڑھنا ایک ذوق بنے گا پنج تن دی غلامی نے الحمدللہ سارے پنج تن باہر دے نوکر بیٹھے نے کلام سماعت فرماؤ پنج تن دی غلامی نے بڑا مان بتایا ہے جینا جینا بتایا ہے پنج تن دی غلامی نے بڑا مان بتایا ہے پنج تن دی غلامی نے بڑا مان بتایا ہے پنج تن دی غلامی نے بڑا مان بتایا ہے پنج تن دی غلامی نے بڑا مان بتایا ہے پٹا گل وچ نوکری دا جنہوں نے پایا دونوں باز اٹھائے گا پٹا گل وچ نوکری دا سیداں دا پایا ہے پٹا گل وچ نوکری سارے بولتے نہیں پے ایتھے اے سوال نہیں بندا کہ کیڑا پنجر بال دا نوکر بیٹھا ہے اے سوال ہی نہیں بندا الحمدللہ ایتھے جڑا ہے پنجر بال دا نوکر بیٹھا ذرا دونوں بازو اٹھا کے مل کے پٹا گل وچ نوکری دا سیداں دا پایا ہے پٹا گل وچ نوکری دا سیداں دا پایا ہے بڑی شان فتول دیے بڑی شان فتول دیے اے بیٹی رسول دیے نعرہ رسالت شروع تو لے کے آخری بندہ تک دونوں بازو اٹھا دے نعرہ رسالت بڑی شان فتول دیے اے بیٹی رسول دیے ماں حسن حسین دیے ماں حسن حسین دیے بڑا رتبہ پایا ہے ماں حسن حسین دیے بڑا رتبہ پایا ماں حسن حسین دیے بڑا رتبہ پایا ہے الحمدللہ سیداں دے غلام آئے نے شیر سماعت فرماؤ بہت بڑا شیر لکھا شاعر نے سماعت فرماؤ اے جھولیاں بھر دے دے بولو سبحان اللہ اے جھولیاں بھر دے دے جو چاندن کر دے دے
زهرة دیا لالا نے مقتا دونوں باز اٹھائے گا زهرة دیا لالا نے ہر مقتا رجایا ہے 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 لجبال نبی جس نو لجبال نبی جس نو بستر تے لٹایا ہے لجبال نبی جس نو بستر تے لٹایا ہے لجبال نبی جس نو بستر تے لٹایا ہے اور بہت بڑا شعر آخری شعر سلام دا کہ جنہ منیا تر گئے نے پلے انہاں دے بھر گئے نے اکرم تے پاکاں نے میرے تے پاکاں نے میرے تے پاجرت جڑے جڑے دے کرم اے دونوں باز اٹھائے گا اکرم تے پاکاں نے میرے تے پاکاں نے او بڑا کرم کمایا اے میرے تے پاکاں نے بڑا کرم کمایا اے پنجتن دی غلامی نے بڑا مان ودایا اے پنجتن دی غلامی نے بڑا مان ودایا اے بولی سبحان اللہ مولا علی پاک کی منقبت اور اس کے بعد دو شیر من پر مولا علی دو شیر پیر صاحب کی من پر مل کے پڑھی آگے پڑھی آگے پڑھی جوک بنے گا ہر کوچے ہر نگر نگر ہر گلی گلی علی علی بولے گا دونوں بازو اٹھا کے من کن تو مالا علی علی من کن تو مالا علی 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 پاک کا جو ذکر ہے نا وہ مومن کا منافق کی پہچان ہے اس وجہ تو دونوں بازو اٹھا کے مل کے من کن تو مالا علی علی من کن تو مالا علی علی من کن تو مالا علی علی میرے نبی نے بولا علی علی میرے نبی نے بولا علی علی میرے نبی نے بولا علی علی مل کے مارو سارے نارا علی ہے نارا دیوانے واسطے کی پیغام ہے علی دے دیوانے کدی ڈر کے نہیں رہنا علی دے دیوانے کدی ڈر کے نہیں رہنا ہر ویلے علی مولا کہنا اس نام دا صدقہ مشکل ٹلی ٹلی مل کے مارو سارے جس نے روشن کیے میرے قلب و نظر جس نے روشن کیے میرے قلب و نظر وہ منور ستارہ علی پور میں ہے غوثِ اعظم علی پور میں ہے
دید حق کی ہوئی جس کے دیدار سے دل منور ہوا جس کے انوار سے دل منور ہوا جس کے انوار سے نور ایمان ملا جس کی بہت اچھے جی بہت اچھے تشریف